بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، اہم اپڈیٹ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو چکے ہیں۔ بڑی اپڈیٹ کے ساتھ آگاہ کریں گے، پینشن اصلاحات کے حوالے سے اچانک بڑی خبر سامنے آ گئی۔ پینشن اصلاحات منظور ہونے کے حوالے سے اردو پوائنٹ نے ایک بڑی جو اہم جو خبر ہے وہ شائع کی ہے۔ اس کی ڈیٹیل میں اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر باقاعدہ طور پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو پینشن اصلاحات ہیں اس میں یہ کہا گیا ہے کہ پینشن اصلاحات منظور کر لی گئی ہیں، کسی بھی سرکاری ملازم کے اہل خانہ کو صرف 10 سال تک پینشن ملے گی۔ یہ جو خبر ہے وہ شائع ہوئی ہے منگل یعنی کہ 2 جولائی 2024 کو 10:38 پر۔ یہ جو اپڈیٹ ہے وہ اردو پوائنٹ نے جاری کی، اور اس کی ڈیٹیل میں اگر دیکھیں تو وفاقی حکومت نے طویل عرصہ سے زیر بحث پینشن اصلاحات منظور کر لیں۔ جیو نیوز کے مطابق اس حوالے سے سمری سفارشات کے لیے وزارت دفاع، اسٹیبلشمنٹ ڈویژن اور وزارت خزانہ کو بھیجی گئی، جس کے بعد ای سی سی کی منظور کردہ سمری میں متعدد پینشنرز کی وصولی کی بندش اور اہل خانہ کے لیے صرف 10 سال تک پینشن کی فراہمی جیسے اقدامات شامل ہیں، جبکہ حکومت بنیادی پینشن کا حساب کسی بھی سرکاری ملازم کی ریٹائرمنٹ سے پہلے کے آخری 24 ماہ کی تنخواہ کے 70% اوسط کی بنیاد پر لگائے گی۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی چیئرمین شپ میں منظور کی گئی سمری میں کہا گیا کہ پینشن ایک ایسا فائدہ ہے جو مستحق ملازموں اور ان کے اہل خانہ کو ملتا ہے، لیکن اس مد میں حکومتی اخراجات میں روز بروز اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے، جبکہ پے اینڈ پینشن کمیشن 2020 کے ٹرمز آف ریفرنسز میں یہ بات بھی شامل تھی کہ حکومت پینشن کی موجودہ اسکیم پر نظر ثانی کرے گی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یہ تو کلیئر ہو گیا کہ جو پینشن اصلاحات ہیں وہ منظور کر لی گئی ہیں، اور یہ جو پینشن اصلاحات ہیں وہ وزیر خزانہ کی چیئرمین شپ میں جو ہے وہ منظور کی گئی ہیں، اس حوالے سے انہوں نے سمری سینڈ کی تھی۔ اسی طرح پی پی سی 2020 نے پینشن اسکیم میں ترمیم کی سفارش کی ہے کہ موجودہ پینشنرز اور ملازمین کی موجودہ پینشن کی لاگت میں مستقبل میں ہونے والے اضافے کو روکا جا سکے۔ یہ تجاویز حکومت کی جانب سے بجٹ تقریر 2023-24 میں بھی شامل کی گئیں، اس لیے پی پی سی 2020 کی سفارشات کی بنیاد پر فنانس ڈویژن کی طرف سے موجودہ پینشنرز اور ملازمین کے لیے پینشن اسکیم میں کچھ ترامیم کی تجویز پیش کی جاتی ہے۔ دوسری طرف تمام متعلقہ اور طاقتور حلقوں کی سخت مخالفت کے نتیجے میں سرکاری ملازمین کی عمر کی حد میں اضافے کی تجویز جو ہے وہ بے اثر ہو گئی ہے، یعنی کہ جو آپ کی یہاں پر یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ باقاعدہ طور پر انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ جو عمر کی حد کو بڑھانا تھا، ریٹائرمنٹ کی ایج کو بڑھانا تھا، وہ جو معاملہ ہے وہ بھی انہوں نے جو ہے وہ اس کو ختم کر دیا ہے، اس کو یہ تجویز منظور نہیں ہو سکی ہے، جس کی وجہ سے فوری طور پر سول فوجی ورک فورس اور عدلیہ کے اہلکاروں سمیت سرکاری شعبے کے ملازموں کی عمر کی حد بڑھانے کی تجویز نافذ نہیں کی جا رہی، بلکہ اس تجویز کو حتمی شکل دینے سے قبل مزید بنیادی ضروری کام کیا جائے گا۔ تو یہ آپ کے سامنے ایک خبر جو ہے وہ سامنے لے کر آئے ہیں، اردو پوائنٹ نے باقاعدہ طور پر یہ خبریں جو ہیں وہ سامنے لے کر آیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر بات کریں تو جنگ گروپ نے بھی اس خبر کو جو ہے وہ اسی انداز میں جو ہے وہ پیش کیا ہے کہ پینشن اصلاحات منظور کر لی گئی ہیں۔ تو اب جو جیسا کہ کل بھی وزیر خزانہ نے اعلان کیا تھا کہ جو پینشن اسکیم ہے اس کو لاگو کیا جا رہا ہے، تو اب نئی خبر یہ بھی شامل کر لیں کہ پینشن اصلاحات بھی منظور کر لی گئی ہیں، اور ان کو لاگو کرنے کے حوالے سے بھی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سمری میں 1 جولائی 2024 کا ڈیٹ ہے کہ 1 جولائی 2024 سے یہ جو پینشن اصلاحات ہیں وہ نافذ العمل ہو جائیں گی۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اپڈیٹ، امید ہے کہ آپ کو یہ اپڈیٹ پسند آئی ہوگی۔ اللہ حافظ۔